بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ابھی آپ کے سامنے سورۃ العنکبوت کی ایک آیت میں نے تلاوت کی ہے. سورۃ العنکبوت کی اس آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ فکلن اخذنا بذنبه، ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہوں کے سبب اپنی گرفت میں لے لیا. فمنہم من ارسلنا علیہ حاصبا، ان میں سے کچھ ہیں جن پر ہم نے آسمان سے پتھروں کی بارش برسائی. ومنہم من اخذته الصیحہ، اور ان میں سے کچھ ہیں جنہیں چیخو پکار نے آ لیا. ومنہم من خسفنا به الارض، اور ان میں سے کچھ ہیں جنہیں ہم نے زمین میں دھسا دیا. ومنہم من اغرقنا، اور ان میں سے کچھ ہیں جنہیں ہم نے ڈبو دیا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون، اللہ تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا لیکن وہ خود اپنے آپ پہ ظلم کیا کرتے تھے. یہ سورۃ العنکبوت کی اس آیت کا ترجمہ ہے جو ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی. اللہ تعالیٰ نے اس آیت سے پہلے چند قوموں کا تذکرہ فرمایا، قوم ابراہیم، قوم لوط، قوم ثمود، قوم شعیب، فرعون اور آل فرعون. مختلف قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد قرآن کہتا ہے کہ فکلن اخذنا بذنبه، ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہوں کے سبب عذاب کی گرفت میں لے لیا. یعنی ہر ایک قوم پر اس قوم کے گناہوں کے سبب عذاب آیا، ہر قوم اپنے گناہوں کے سبب عذاب الہی میں گرفتار ہو گئی. اور یہ عذابات جو آئے مختلف انداز میں آئے، مختلف شکلوں میں آئے. قوم جس جرم میں مبتلا تھی، جس گناہ میں مبتلا تھی، جرم اور گناہ کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ویسی ہی سزائیں قوموں کو دیں. قرآن نے فرمایا فمنہم من ارسلنا علیہ حاصبا، کچھ قومیں ایسی ہیں جن پر ہم نے آسمان سے پتھروں کی بارش برسائی، جیسے کہ لوط علیہ السلام کی قوم ہے جس پر آسمان سے پتھروں کی بارش برسائی گئی. ومنہم من اخذته الصیحہ، کچھ قومیں ایسی گزری ہیں جن اللہ تبارک و تعالیٰ نے زبردست چیخ و پکار کے ذریعے سے ہلاک کیا، جیسا کہ قوم سمود. ومنہم من خسفنا به الارض، اور کچھ قومیں ایسی گزری ہیں انہیں زلزلوں کے ذریعے سے غارت کر دیا گیا، زمین میں دھسا دیا گیا، جیسے کہ قارون. ومنہم من اغرقنا، اور کچھ قومیں ایسی گزری ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی میں ڈبو دیا، غرق کر دیا، جیسے کہ نوح علیہ السلام کی قوم، قوم نوح. ان تمام عذابات کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون، اللہ تعالیٰ نے ان پہ ظلم نہیں کیا، یہ قومیں اپنے آپ پہ ظلم کیا کرتی تھیں اور اپنے آپ پر ظلم کر کے یہ عذاب الہی کا لقمہ بنی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی کسی پہ ظلم نہیں کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کسی پہ ظلم نہیں کیا کرتا. یہ آیت ایک بہت بڑی حقیقت پر روشنی ڈالتی ہے، اور وہ حقیقت یہ ہے کہ گناہوں کے اثرات انسانی زندگی پر. اس آیت نے بتایا کہ قومیں جو عروج کے بعد زوال سے دوچار ہوتی ہیں،
ترقی کے بعد پھر جو زوال پذیر ہوتی ہیں اس کا ایک بنیادی سبب قوم کے اندر پائے جانے والے گناہ، قوم کے اجتماعی جرائم، جس قوم میں بھی برائیاں بڑھ جاتی ہیں، جرائم بڑھ جاتے ہیں، گناہ بڑھ جاتے ہیں، اصلاح کرنے والے ختم ہو جاتے ہیں یا اصلاح کرنے والوں کی کوشش رنگ نہیں لاتی ہے، ایسی صورت میں قومیں عذاب الہی کا لقمہ بن جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ اسراء میں فرمایا، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا، کہ جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے کسی قوم کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں اس کے فسق و فجور کی وجہ سے، تو اس قوم کے جو سرمایہ دار ہیں، مالدار ہیں، وہ عیش پرستی میں مبتلا ہو جاتے ہیں، عیاشی کرنے لگتے ہیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے ایسی قوم عذاب الہی کا لقمہ بن جاتی ہے۔ یہ بہت بڑی حقیقت ہے، قوموں کے عروج و زوال کے پیچھے دنیا والے مادی اسباب پر بحث کرتے ہیں عموماً، کہ کوئی بھی قوم اگر زوال پذیر ہوتی ہے اس کے زوال کے اسباب کیا ہیں، لیکن یہ آیت بتاتی ہے کہ دنیا میں جتنی بھی قومیں زوال پذیر ہوئی ہیں، نابود ہوئی ہیں، جتنی بھی تہذیبیں فنا ہوئی ہیں، جتنی بھی قومیں مٹ چکی ہیں، ان کے زوال کا ایک اہم ترین سبب اس قوم کے اجتماعی جرائم ہیں، اس قوم کے اجتماعی گناہ ہیں، چاہے وہ کفر و شرک کی شکل میں کیوں نہ ہو، بد اخلاقی کی شکل میں کیوں نہ ہو، معاملات کے بگاڑ کی شکل میں کیوں نہ ہو، یا اخلاق کے فساد کی شکل میں کیوں نہ ہو۔ یہ بہت بڑی حقیقت ہے کہ گناہ قوموں کو عروج یافتہ قوموں کو زوال سے دوچار کر دیتے ہیں۔ ایک حدیث میں جس کے راوی حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما ہلکت بنو اسرائیل حینما اتخذت هذه نساؤهم واخذ خصة من شعره۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنو اسرائیل کی ہلاکت کے جہاں بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب یہ ہے کہ بنو اسرائیل کی عورتوں نے زیب و زینت کے ناجائز طریقے اختیار کرنے لگی تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یا پھر معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ سے سر کے اگلے حصے کے بال پکڑ کے بتایا کہ بنو اسرائیل کی عورتیں جب یہاں چونڈا بنانے لگیں تو یہ گناہ بنو اسرائیل کی ہلاکت کا ایک اہم ترین سبب تھا۔ اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ گناہ ان کسی بھی قوم کی قسمت کا فیصلہ کرنے کے لیے، عروج کے بعد زوال سے دوچار کرنے میں گناہ کا اور جرائم کا، گناہوں کا کتنا بڑا کردار ہوتا ہے۔ یہ تو اجتماعی سطح پر بات ہوئی، اگر ہم انفرادی سطح پر دیکھیں، انفرادی سطح پر بھی انسان جو بھی گناہ کیا کرتا ہے، جو بھی معصیتیں کیا کرتا ہے، ان گناہوں کے اثرات انسانی زندگی پر بہت گہرے پڑتے ہیں، بہت سارے اثرات ان گناہوں کی وجہ سے انسانی زندگی پر ہوتے ہیں۔ میں آج کی ملاقات میں ایسے چند اثرات ذکر کرتا ہوں جو گناہوں کی وجہ سے انسان کی زندگی پر ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ گناہوں کی وجہ سے انسان بسا اوقات نیکیوں سے محروم کر دیا جاتا ہے، گناہ کرنے کی وجہ سے انسان کو نیکی کرنے کی توفیق نہیں ملا کرتی۔ قرآن مجید نے سورہ آل عمران چوتھے پارے میں فرمایا، ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا۔ قرآن نے کہا، تم میں سے جن لوگوں نے احد کے دن جو لوگ پیٹ پھیر کر بھاگے تھے، حقیقت میں شیطان نے ان کے گناہوں کے سبب انہیں لغزش دے دیے۔ یہ آیت کس پس منظر میں نازل ہوئی؟ جنگ احد کے موقع پر جب 3,000 کی تعداد میں مشرکین کی فوج آئی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1,000 کی فوج لے کر نکلے تھے، درمیان میں رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول منافقوں کا سردار، وہ 300 اپنے ساتھیوں کو لے کر واپس لوٹ گیا۔ پہلے ہی مسلمان کم 1,000 کی تعداد میں تھے، مزید اس میں سے 300 کم ہو گئے، 300 آدمیوں کو لے کر رئیس المنافقین واپس لوٹ گیا، پلٹ گیا۔ قرآن ان لوگوں کے بارے میں کہتا ہے کہ ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، غزوہ احد کے موقع پر جو لوگ میدان جنگ سے
پیچھے ہٹ گئے، حقیقت میں وہ ہٹے نہیں ہیں، ہٹائے گئے ہیں۔ شیطان نے ان کے بعض گناہوں کے سبب انہیں لغزش دے دی ہے۔ یعنی قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ لوگ اپنی معصیتوں کے سبب، اپنے گناہوں کے سبب خیر اور نیکی کے اتنے عظیم اور بڑے راستے سے محروم کر دیے گئے، جہاد کی فضیلت سے محروم کر دیے گئے، قتال کی فضیلت سے محروم کر دیے گئے۔ مشرکین کے ساتھ قتال کرنے کے بعد حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو جو مقامات بلند حاصل ہوئے، یہ لوگ اس سے محروم کر دیے گئے، اور یہ محرومی ان کے گناہوں کے سبب ہے، ان کی معصیتوں کے سبب ہے جو گناہ کے انہوں نے اپنی ماضی کی زندگی میں کیے تھے۔ اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس گناہوں کی سزا دینے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ گناہوں کی وجہ سے انسان نیکی سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ اور گناہوں کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ کبھی انسان گناہوں کی وجہ سے نیکی کی لذت سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ یعنی پہلی بات تو یہ کہ نیکی ہی نہ کرے، وہ نیکی کرنے کی توفیق نہ ملے، مگر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایسا گنہگار انسان نیکی اگر کر بھی لیتا ہے، اچھے کام اگر کر بھی لیتا ہے، تو اس نیکی کی لذت اسے ملا نہیں کرتی۔ جتنی بھی نیکیاں ہیں، نیکی کی ایک لذت ہوتی ہے، عبادت کا ایک مزہ ہوتا ہے، عبادت کی ایک حلاوت ہوتی ہے، عبادت کی ایک مٹھاس ہوتی ہے۔ جو گنہگار انسان ہوتا ہے وہ اس اپنے گناہوں کی وجہ سے نیکی اور عبادت کی اس لذت سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ وہ نمازیں پڑھے گا مگر اس کی نمازوں میں اسے لذت نہیں ملے گی، وہ سجدے کرے گا مگر اسے اس کے سجدوں میں وہ مزہ نہیں ملے گا جو ملنا چاہیے، وہ نیکیاں کرے گا مگر نیکیوں میں اس کا دل نہیں لگے گا۔ آج یہی وجہ ہے، ہم میں سے بہت سارے لوگ نمازیں پڑھتے ہیں مگر ہماری نمازیں خشوع خضوع سے خالی ہیں، روح سے خالی ہیں، ہماری نمازوں میں وہ کیفیت نہیں جو کیفیت کے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عبادتوں، ریاضتوں اور نمازوں میں دیکھنے اور پڑھنے کو ہمیں ملتی ہے۔ سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ مسجد سے باہر کی ہماری جو زندگی ہے وہ سراسر گناہوں میں گزرتی ہے۔ گھر میں ہم ہوتے ہیں تو صبح سے شام تک ٹیلی ویژن کے سامنے ہوتے ہیں، برے اور فحش فلمیں دیکھا کرتے ہیں، فحش پروگرام ہم دیکھا کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں تو جھوٹ بولا کرتے ہیں، قدم قدم پر دوسروں کو دھوکہ دیا کرتے ہیں۔ اگر مسجد سے باہر کی زندگی اس طرح سے گناہوں سے آلودہ ہوگی تو مسجد کے اندر ہونے والی ہماری عبادتوں اور ریاضتوں میں ہمیں نہ حلاوت ملے گی، نہ مٹھاس ملے گی، نہ لذت ملے گی، اور نہ ہی مزہ حاصل ہوگا۔ اس طرح گناہوں کی وجہ سے انسان محروم کر دیا جاتا ہے عبادت کی لذت سے اور نیکی کی لذت سے۔ گناہوں کا ایک اثر انسانی زندگی پر یہ بھی ہوتا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے انسان کی طبیعت میں سستی آ جاتی ہے، انسان کی طبیعت میں کاہلی پیدا ہو جاتی ہے، انسان کی طبیعت سے چستی ختم ہو جاتی ہے، انسان کی طبیعت سے نشاط ختم ہو جاتا ہے۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان سوتا ہے رات کے وقت، سونے کے بعد جب جاگنے کا وقت آتا ہے، فجر کا وقت، فجر کی اذان ہوتی ہے، تو اگر انسان اذان سننے کے بعد جاگتا ہے، جاگ کر دعا پڑھتا ہے، تو انسان جب سوتا ہے تو انسان شیطان جو ہے تین گرہیں لگاتا ہے انسان کی گدی میں، یعنی جو پچھلا حصہ ہے جہاں بال ختم ہوتے ہیں وہاں شیطان تین گرہیں لگاتا ہے، یعنی تین گانٹھیاں لگاتا ہے۔ جب جاگنے کا وقت آتا ہے، انسان اگر نفس سے مجاہدہ کر کے جاگنے کی کوشش کرتا ہے اور جاگتا ہے، جاگنے کی دعا پڑھتا ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دعا پڑھنے سے ان شیطان کی لگائی گئی تین گرہوں میں سے ایک گرہ کھل جاتی ہے، ایک گانٹھی کھل جاتی ہے۔ پھر اگر انسان اٹھ کر وضو کرتا ہے، وضو کرنے سے دوسری گرہ کھل جاتی ہے، دوسری گانٹھی بھی کھل جاتی ہے۔ پھر وضو کرنے کے بعد جماعت میں حاضر ہو کے نماز پڑھتا ہے، فجر کی نماز جماعت کے ساتھ، تو تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے، تیسری گانٹھی بھی کھل جاتی ہے، اور ایسا انسان چست اور چالاک ہو کے صبح کرتا ہے، اور اس کے پورے دن میں ایک طرح کا نشاط ہوتا ہے، ایک طرح کی تر و تازگی وہ محسوس کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر انسان نہ جاگے، اذان سن کر سو جائے، شیطان اس پر غالب آ جائے، تو یہ تینوں گرہیں کھلتی نہیں ہیں، یہ تینوں گانٹھیاں کھلتی نہیں ہیں،
جس شخص کی صبح 7 بجے ہو، 8 بجے ہو، 9 بجے ہو، 10 بجے جس شخص کی صبح ہوتی ہے، وہ شخص ایسے حال میں جاگے گا، ایسی حالت میں جاگے گا کہ شیطان کی لگائی گئی تینوں گانٹھیاں اور گرہیں ویسی ہی باقی رہیں گی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، فاصبح خبیث النفس کسلان، ایسا شخص صبح کرے گا تو بالکل خبیث النفس ہو کر صبح کرے گا، کسلان یعنی سست ہوگا، اس کے پورے دن یہ سستی اس پر غالب ہوگی، کاہلی اس پر غالب ہوگی، بالکل بیزارگی کی کیفیت میں جو ہے وہ صبح کرے گا، اور اسی بیزارگی کے عالم میں اس کا پورا دن گزرے گا۔ ہم سب اپنی زندگیوں کا جائزہ لے کر دیکھیں، جس دن ہم صبح سویرے بیدار ہوتے ہیں اور نماز جماعت کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں، اس دن ہماری زندگی میں کیسی خوشیاں ہوتی ہیں اور کیسی تر و تازگی ہوتی ہے، اور جس دن ہم فجر کی نماز میں کوتاہی کرتے ہیں اور ہماری صبح 7-8 بجے ہوا کرتی ہے، اس دن ہمارے دن کا کیا عالم ہوتا ہے، کیسی سستی اور کیسی کاہلی ہوتی ہے۔ تو گناہوں کا ایک بہت بڑا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان کی طبیعت میں کاہلی اور سستی پیدا ہو جاتی ہے، شیطان سے مقابلہ کرنے کا حوصلہ اس کے اندر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر انسان نیکیوں کے راستے پر چلے، نیکیاں کرتا رہے، اس کے اندر ایک روحانی طاقت پیدا ہوتی ہے، اور اس روحانی طاقت سے وہ زندگی میں پیش آنے والی بہت ساری مشکلات کا مقابلہ کر لیتا ہے۔ شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ، سابق مفتی سعودی عرب، آج سے 10 سال پہلے ان کا انتقال ہوا، ان کی 90 سال کی عمر تھی، 90 سال کی عمر میں انتقال ہوا۔ آپ جانتے ہیں 90 سال کی پیرانہ سالی یہ خود کیا کم ہے، 90 سال کی عمر میں انسان کس قدر کمزور نہیں ہو جاتا ہے، کس قدر کمزور انسان ہوتا ہے۔ لیکن غور فرمائیں، شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ جو 90 سال کی عمر کے تھے اور ایک بہت بڑے تکلیف دہ مرض میں مبتلا تھے، تکلیف دہ بیماری میں مبتلا تھے، اس کے باوجود جہد مسلسل اور مسلسل محنت کا یہ عالم کہ زندگی کی آخری سانس تک محنت کرتے ہیں۔ جس رات ان کا انتقال ہوا، اس رات بھی حسب معمول عشاء کی نماز کے بعد انہوں نے افتا کی مجلس جمائی، لوگوں نے مسائل پوچھے، فتویٰ دیا، لوگوں کے مسائل حل کیے، اس کے بعد جا کے آرام کیا۔ غور فرمائیں کہ 90 سال کی عمر کی پیرانہ سالی اور ایک بہت بڑے تکلیف دہ مرض میں مبتلا ہونے کے بعد یہ جرات کہاں سے آئی، یہ ہمت کہاں سے آئی، یہ حوصلہ کہاں سے آیا کہ زندگی کی آخری سانس تک اپنے نشاطات جاری رکھ سکیں۔ یہ حقیقت میں نیکی اور تدین کی روحانی طاقت ہے جس کی جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ بالکل اس کے مقابلے میں گناہ اگر ہو، انسان گنہگار ہو، تو انسان کے اندر یہ روحانی طاقت نہیں ہوتی۔ نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں 35-40 سال کا بھی کوئی نوجوان ہے، اگر بخار میں بھی مبتلا ہوتا ہے تو اس طرح سے بستر پہ لیٹتا ہے، نہ ہل سکتا ہے، نہ اٹھ سکتا ہے، نہ بیٹھ سکتا ہے۔ یہ حقیقت میں کیا ہے، نیکی جو ہے طاقت ہے اور گناہ جو ہے بہت بڑی کمزوری ہے۔ تو گناہ کا ایک اثر یہ ہوتا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے انسان کے حوصلے پست ہو جاتے ہیں، انسان اندر سے کمزور ہو جاتا ہے، اس کے اندر شیطانی وساوس اور زندگی میں پیش آنے والے مسائل کا مقابلہ کرنے کی ہمت اس کے اندر بہت کم ہوتی ہے۔ گناہوں کا ایک اثر انسانی زندگی پر یہ بھی ہوتا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے انسان کے اندر سے شرم و حیا رخصت ہو جاتی ہے، انسان کے اندر سے غیرت رخصت ہو جاتی ہے، گناہ کرتے کرتے انسان بے غیرت بن جاتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں جانوروں میں سب سے زیادہ بے غیرت جانور خنزیر سور ہے۔ انسان گناہ کرتے کرتے اس حد کو پہنچ جاتا ہے کہ وہ جانوروں سے بدتر، خنزیر سے بدتر ہو جاتا ہے۔ اس لیے قرآن نے کافروں کے بارے میں فرمایا، اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ لوگ جانوروں جیسے ہیں، چوپایوں جیسے ہیں، بلکہ چوپایوں اور جانوروں سے بدتر ہیں یہ لوگ۔ آپ اس بات کو قوم نوح کے انجام کے سلسلے انجام کے پیش نظر، قوم نوح کے انجام کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ غور کریں اس معاملے میں، قوم لوط، لوط علیہ السلام کی قوم ایک بہت بڑے اخلاقی مرض میں مبتلا تھی، ایک بہت بڑی اخلاقی بیماری اس قوم کے اندر تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنسی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے عورتیں پیدا کی ہیں، لیکن یہ قوم، لوط علیہ السلام کی قوم، ایک ایسی قوم تھی جس نے روئے زمین میں سب سے پہلے اس برائی کو رواج دیا کہ جنسی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے عورتوں کے بجائے مردوں کو استعمال کرتی تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے بہت کوشش کی، بہت سمجھایا، مانے نہیں، بلکہ نہ صرف یہ کہ نہیں مانا، بلکہ خود لوط علیہ السلام کے خلاف سازشیں کرنے لگے، کہنے لگے اخرجوا آل لوط من قریتکم انہم اناس یتطہرون، ارے لوط کو اپنی بستی سے نکال باہر کرو، بڑے بڑا پاک باز بننے جا رہا ہے یہ۔
کہنے لگے قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين، اے لوط اگر تم اپنی اس نصیحت سے باز نہیں آؤ گے تو ہم تمہیں شہر بدر کر دیں گے، اپنے شہر سے نکال دیں گے۔ جب معاملہ اس حد تک پہنچ گیا کہ ساری کی ساری بستی اس مرض میں مبتلا ہے، اب لڑکوں سے مردوں سے شہوت رانی کرنا، جنسی خواہشات عورتوں کے بجائے مردوں کے ساتھ پورے کرنا، قدم قدم پر فطرت سے بغاوت کر رہے تھے، عذاب آ گیا اس قوم کے پاس۔ عذاب کیسے آیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا اور امتحان اور ابتلا کے طور پر فرشتے آئے، انسانی شکل میں آئے، اور انسانی شکل میں بھی کیسے، خوبرو نوجوانوں کی شکل میں آئے، خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں آئے فرشتے۔ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں داخل ہوئے فرشتے، حضرت لوط علیہ السلام نے بھی پہچانا نہیں، حضرت لوط بھی سمجھے کہ شاید یہ انسان ہی ہیں، نو وارد اجنبی ہیں، مہمان بن کر آئے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام ان کی مہمان نوازی کا انتظام کرنے لگے، اچانک پوری بستی میں یہ خبر مشہور ہو گئی کہ لوط کے گھر پہ خوبصورت نوجوان آئے ہوئے ہیں۔ اب کیا تھا، ساری کی ساری بستی کے سارے بے حیا لوگ، سارے کے سارے لوگ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کے پاس آ گئے اور گھر کو گھیر لیا۔ اور کس ارادے سے آئے ہیں، کس عزم کے ساتھ آئے ہیں، برائی کا ارادہ لے کر آئے ہیں، نعوذ باللہ۔ غور فرمائیں کہ انسان کس حد تک بے حیا ہوتا ہے، کس حد تک بے غیرت ہوتا ہے، کس حد تک اندھا ہو جاتا ہے، برائی کے ارادے سے آئے ہیں۔ لوط علیہ السلام پریشان ہو گئے، لوط علیہ السلام پریشان ہو گئے، نصیحت کرنے لگے اور کہنے لگے کہ اللہ کے بندو مجھے رسوا نہ کرو، فتق اللہ ولا تخزونی فی ضیفی، اللہ سے ڈرو اور میرے مہمانوں کے سلسلے میں مجھے رسوا نہ کرو، شرمندہ نہ کرو۔ قوم مصر تھی کہ ہمیں تو اپنی مراد پوری کرنی ہی ہے، اپنی خواہش پوری کرنی ہی ہے۔ لوط علیہ السلام بارہا سمجھا رہے ہیں لیکن وہ نہیں مان رہے۔ لوط علیہ السلام کہتے ہیں علیہ منکم رجل الرشید، کیا ایک شخص بھی تمہارے اندر عقل مند نہیں ہے، ایک شخص بھی سمجھدار انسان تمہارے اندر نہیں ہے؟ قوم رکنے والی نہیں ہے، وہ مصر ہے کہ ہمیں تو اپنی مراد پوری کرنی ہی ہے، برائی کا ارادہ کر رہے ہیں۔ لوط علیہ السلام اتنے مجبور ہو گئے کہ لوط علیہ السلام کی زبان سے جملہ نکلا، قال ہؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین، اے نادانو اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو یہ میری بیٹیاں ہیں، یہ میری بچیاں ہیں، تم ان سے نکاح کر لو۔ اللہ اکبر، غور فرمائیں کہ حضرت لوط علیہ السلام آخر کس قدر مجبور ہو گئے تھے، یہ قوم کس قدر بے حیا تھی، کس قدر بے غیرت تھی اور کس قدر اندھی ہو چکی تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام کو یہ کہنا پڑا، اے نادانو اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو میری بچیوں سے شادی کر لو۔ کس قدر مجبور کر دیا انہوں نے اپنے نبی کو۔ یہاں فرشتوں نے دیکھا، لوط علیہ السلام کی بے بسی دیکھی، فرشتوں نے کہا کہ لوط آپ تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، ہم انسان نہیں، ہم اللہ کے فرشتے ہیں، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہم انسان نہیں، ہم اللہ کے فرشتے ہیں، اور ہم اس قوم کے عذاب کا پیغام لے کر آئے ہیں، اس قوم پر ہمیں عذاب لانا ہے، لہذا آپ صبح ہوتے ہوتے اپنی گھر والوں کو لے کر یہاں سے نکل جاؤ اور ان پر عذاب آ جائے گا۔ اور ہوا بھی ویسے۔ غور فرمائیں کہ گناہ نے کس قدر اس قوم کو بے غیرت کر دیا، بے حیا کر دیا اور کس قدر اندھا کر دیا کہ جو فرشتے عذاب لے کر آئے ہیں، اس قوم پر عذاب لائے ہیں، ان فرشتوں کی سمت بھی کس برے ارادے سے یہ قوم آگے بڑھ رہی ہے۔ حقیقت میں کیا ہے، یہ گناہ ہے، گناہ کی وجہ سے انسان کی غیرت مر جاتی ہے، بصیرت ختم ہو جاتی ہے، دور اندیشی ختم ہو جاتی ہے، دوست اور دشمن کی تمیز ختم ہو جاتی ہے، انسان رحمت اور عذاب میں فرق نہیں کر سکتا ہے۔ یہ ہر اس انسان کا انجام ہوتا ہے جو انسان کے گناہوں میں مبتلا رہتا ہے اور گناہوں کی زندگی گزارتا ہے۔ گناہوں کا ایک اثر، احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے رزق سے برکت ختم ہو جاتی ہے، روزی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، تجارت و کاروبار میں گھاٹا ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، ان الرجل لا يحرم الرزق من اجل ذنب يصيبه، آدمی بسا اوقات اپنے گناہوں کے سبب اپنے ملنے والے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ آج ہم سب کو یہ شکایت ہے کہ کاروبار میں نقصان ہوتا ہے، تجارت میں نقصان ہوتا ہے، روزی میں برکت نہیں، کمائی میں برکت نہیں، ہم محاسبہ کر کے دیکھیں کہیں یہ بے برکتی کی وجہ یہ تو نہیں کہ ہم گناہوں میں مبتلا ہیں۔ یہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں اور خود کو ان تمام معصیتوں اور گناہوں سے پاک کرنے، بچانے کی کوشش کریں جن گناہوں میں ہم مبتلا ہیں، چاہے وہ بڑے گناہ ہوں چاہے وہ چھوٹے گناہ ہوں۔ مومن کو
ہر قسم کی گناہ سے بچنا چاہیے. مومن چھوٹے گناہ کو بھی پہاڑ کی مانند سمجھتا ہے, کافر بڑے سے بڑے گناہ کو بھی مکھی کی مانند سمجھتا ہے. رب العالمین ہم سب کو چھوٹے بڑے تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.